खुशबू आए, उन्हें भी खुश हमजीद कहती हैं। इस महफिल में आज जिन खुश नसीबों ने उम्र के टिकट पेश की, उनमें से हमारे दोस्त हारिस सिद्दीकी साहब, मैनचेस्टर पेपर प्लास्टिक रिसाइकलिंग वालों ने एक टिकट आपने जुमला खानदान के अफराद की ये पेश किया, अल्लाह ताला कबूल फरमाए। दूसरा उम्र का टिकट आकिब हक ने अपने वालिद रियाजुल हक मरहूम की सारी स्वाद के लिए पेश किया, अल्लाह ताला कबूल फरमाए। तीसरा टिकट मियाँ खालिद साहब यूरोप वाटी लैब वालों ने हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए पेश किया, अल्लाह ताला कबूल फरमाए। और सारी उम्मत के लिए इसी तरह राजा शाहिद मज़ा टेक अवे वालों ने एक उम्र का टिकट पेश किया है, अल्लाह ताला कबूल फरमाए। स्टेट 2000 स्टॉक रोड वाले हाजी मोहम्मद मंशा साहब ने अपने वालदैन के सारे सवाल के लिए टिकट पेश किया, अल्लाह ताला कबूल फरमाए। रिजवान खान साहब सोलिसिटर ने अपने वालदैन के सारे सवाल के लिए टिकट पेश किया, अल्लाह ताला कबूल फरमाए। आज यूनाइटेड टैक्सी वाले हाशिम शरीफ ने अपने नाना हाजी मोहम्मद शरीफ के सारे सवाल के लिए टिकट पेश किया, अल्लाह ताला कबूल फरमाए। ये 7 टिकट हुए, इंशाल्लाह उम्मीद है कि महफिल के इख्तिताम तक इनमें मजीद इंशाल्लाह अल्लाह ताला बरकत डालेगा। बिल्कुल साहब और भी पूछ रहे थे, मुझसे किसी ने पूछा था, तो इसका तरीका कार ये होता है कि हमने कोई इसके पैसे फिक्स नहीं किए हुए। ये जब भी कोई दोस्त जिसका टिकट निकलता है वो जाता है, तो उस वक्त के हिसाब से कुछ सीजन ऐसे होते हैं दिसंबर में या अप्रैल में जब बच्चों को छुट्टियाँ होती हैं रमज़ान शरीफ में, तो टिकट महंगा होता है। उस वक्त जो टिकट है अगर उस वक्त कोई जाता है तो तकरीबन 700 की टिकट आता है। लेकिन जो अब आप देते हैं, जिन्होंने 600 दे रहा है वो 800 की देते हैं। लेकिन आप नॉर्मल जो है, नॉर्मल दिनों में जो लोग जाते हैं, तो अगर वो तकरीबन टिकट 500 का वो आता है। तो अगर कोई अहबाब अपने खानदान के बुजुर्गों के सारे सवाल के लिए अगर कोई टिकट पेश करना चाहता है तो वो कर सकते हैं। जनाब अब मैं मोहम्मद नासिर साहब की खिदमत में गुजारिश करूँगा, जो पाकिस्तान सही बात से तशरीफ लाए हैं। बारगाह रिसालत में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नजराना की दर पेश करवा दी। सबसे पहले मैं शुक्रगुजार हूँ जनाब दीगर इंतजामिया में जिन्होंने चीज़ को बुलाया। सब दोस्तों से गुजारिश है मोहब्बत के साथ हुजूर पाक की कुछ पढ़े फिर मेरा
رنگ شور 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 کے میں آؤں گا ہاں میں گدا Come on, come on.
और जिसकी उसे
तो
तमाम अरकान को मैं मुबारकबाद पेश करता हूँ, इंशाल्लाह हाजिरी पेश कर रहा हूँ। मैं बिल्ला आलमीन शाहिद हुसैन बादशाह साहब और बहुत सारे सदा स्टेज की जीनत है, तो मैं इनकी इजाज़त से इंशाल्लाह मकने हुए हाजिर पेश कर रहा हूँ। आज उम्र के टिकट भी हैं, लिहाजा थोड़ी सी जो महफिल का एक रंग होता है वो थोड़ा आना चाहिए। आप थोड़ा सा इन्वॉल्व होंगे तो इंशाल्लाह आपको सुनने में भी लुत्फ आएगा। नारा तकबीर, नारा रिसालत, नारा हैदरी, नारा गौसिया। इबला तकबीर सब तशरीफ ला रहे हैं। जो मदीने का दरबार है सारा मजमा इस वक्त हुजूर के दरबार की नजर लगा के बैठा है, रखे भी अल्लाह से सुभान अल्लाह। Thank you.
جناب قاری جاوید دفتر صاحب نے طے کیا ہے اپنے رفقا کے ساتھ، اگر میرا کلام کے قدم بغیر اس بات کے نکل جائیں تو یہ میں اپنے آپ کو مجرم ٹھہراؤں گا۔ قبلہ قاری صاحب کو خراج تحسین پیش کرتے ہیں کہ اللہ پاک نے ان کے جذبات کو سلامت بھی رکھا ہے اور ان کی آواز بھی سوز بھی رکھا ہے اور جذبات بھی گداز بھی رکھا ہے، اس لیے کہ یہ بغداد کے ٹکڑوں کے ساتھ وابستہ ہے۔ جو بغدادی ٹکڑے کھانا چاہتا ہے ہاتھ اٹھا کر کے سبحان اللہ، بلند آواز سے کہیے سبحان اللہ۔ جب آواز میں سوز بھی ہو اور جذبات میں گداز بھی ہو اور سوز و گداز کا پھر انتظار وَلَا تَخْرُجُ مِنْ
اور مجھے حکم ہوا ہے آج کی اس محفل کے
جو ہمارے مہمان نقیب حضور کے پاکستان سے تشریف لائے ہیں، انشاءاللہ میں ان کو دعوت دوں گا اور انہی کے جو پڑھا ہوا کلام ہے اسی کے چند مصرے میں ان کے سامنے پڑھنا چاہتا ہوں۔ آج تک میری ان سے ملاقات نہیں ہے مگر دلی ملاقات ہے، محبت ہے ان سے، تو میں ان کے کلام کے چند مصرے آپ کی سماعت مل کر رہا ہوں۔ آپ کی محبتوں کے سائے تلے کہ اس اعتقاد پہ ہم اعتماد رکھتے ہیں، اس اعتقاد پہ ہم اعتماد رکھتے ہیں، اس اعتقاد پہ ہم اعتماد رکھتے ہیں کہ حضور اپنے غلاموں کو یاد رکھتے ہیں۔ جس کو سمجھ آئی ہے، یہ اتنا بڑا شعر ہے کہ جس نے اب تک محفل میں سبحان اللہ نہیں کہا وہ اس شعر کو دوبارہ سنیے گا، کیونکہ جس کے ہاتھ کا مالک میرا نبی ہے، جس کا رازق میرا نبی ہے، وہ بلند آواز سے اس شعر پہ سبحان اللہ کہے گا کہ اس اعتقاد پہ ہم اعتماد رکھتے ہیں، اس اعتقاد پہ ہم اعتماد رکھتے ہیں کہ حضور اپنے غلاموں کو یاد رکھتے ہیں، کہ حضور اپنے غلاموں کو یاد رکھتے ہیں، اور ہم اپنا معیار زمانے سے جدا رکھتے ہیں، ہم اپنا معیار زمانے سے جدا رکھتے ہیں، ہم تو محبوب ہی محبوب خدا رکھتے ہیں، ہم تو محبوب ہی محبوب خدا رکھتے ہیں، اور ہمارا محبوب کیسا محبوب ہے جو اٹھے تو فلک کو عروج ملے، جو بیٹھے تو دردی کو سکون ملے، ہمارا محبوب کیسا محبوب ہے جو پسینہ آئے تو گلشن میں چلے لگے، جو لب ہلائے انادر چہکنے لگے، جو لب ہلائے انادر چہکنے لگے، ہمارا محبوب کیسا محبوب ہے کہ جس کے چہرے سے صبح کو سویرا ملے، جس کی زلفوں سے شب کو اندھیرا ملے، اور یہ حسن کیسا حسن ہے میرے مصطفیٰ کا، جب اس حسن کو رب کائنات نے بنایا تو فرمایا وضحا واللیل اذا سجا، محبوب تیرے مکھڑے کی قسم، تیری زلفوں کی قسم، پھر اس حسن کو جب حضرت عائشہ نے دیکھا تو آپ فرماتی ہیں لن الشمس ولل افاق کی شمس وشمس ولا پہلی دفعہ اس محفل میں تشریف لائے اور ان کی حاضری اکثر محافل میں ہوتی ہے، میں ملتمس ہوں دنیا نقابت کا خوبصورت نام ملک پاکستان اور اولیاء نگری ملتان سے تشریف لائے ہوئے ہمارے مہمان شہنشاہ نقابت فخر نقابت میری مراد محترم حامد علی سیدی اسدیدی صاحب سے میں ملتمس ہوں، انشاءاللہ بکیا پروگرام کی وہ اپنے ٹائم کے مطابق انشاءاللہ وہ چلائیں گے۔ نعرہ تکبیر، کوئی زبان خاموش نہ رہے، تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ رسالت، نعرہ حیدری، نعرہ غوثیہ، جشن میلاد النبی۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، میں اس کے نام سے کرتا ہوں ابتدائے سخن، ضمیر کون سے اٹھاتا ہے جو زمین و زمن، شفا تھی شہ بتہا نصیب ہو تو مجھے، نہ مارو سر کی ہوا نہ ہر سے ڈالے یمن، تمام اللہ رب العزت کی جو حال عام کے لائق ہے، جو ازلی ہے ابدی ہے سمدی ہے سرمدی ہے، درود لا ملو ساکہ کے لیے کہ جسے خلق کرنے والا خالق
خل کرتے ہی خود درود میں مضبوط نظر آتا ہے۔ صاحبان فہم جلوہ کر رہے ہیں، کوئی ایک لفظ ضائع ہونے کا خطرہ ہے نہ اندیشہ۔ اصحاب فہم ارباب دانش و بینش کی انتہائی توجہ، کہہ رہا ہوں درود دانائے غیوب کی اس عظیم بارگاہ میں حاضر کرتے ہیں کہ جن کے صدقے سے درود میں دم درود آئے۔ شکریہ۔ بولنے والے چہرے موجود ہیں میرے خاموش سامعین، انتہائی توجہ۔ ایک اور جملہ آپ کی ضیافت طبع کے حوالے، کہ درود رسول پاک کی اس عظیم بارگاہ میں حاضر کرتے ہیں کہ جنہیں درود نے خود بڑھ کے صدا کیا۔ آل اتحاد اصحاب والا تباد اور ازواج مطہرات، حمد و ثنا کے بعد صدا مبارک بات آج کی اس عظیم نشان فقید المثال تاریخ خاص محفل نور و نکھت اور بزم نور و سرور کے انعقاد، انٹرنیشنل نعت ایسوسیشن مانچسٹر برطانیہ نے 25ویں سالانہ محفل پاک کا اہتمام کیا، اور یقیناً آپ جانتے ہیں کہ 25 سال مکمل ہونے پر سلور جوبلی منایا کرتے ہیں، لیکن دکھ رنج ملال اور غم والی بات یہ ہے کہ اس محفل میں آج اس ہستی کو بھی ہم نے انصاف کرنا ہے، ان کی بلندی درجات کے لیے دعائیں کرنی ہیں کہ جو اس محفل کے روح نواز تھے 25 سال مسلسل فخر ثناخانان پاکستان سپاہ سالار غلامان حسان خوبصورت صوت و صدا اور منفرد طرز ادا کے مالک ناتھ الحاج محمد یوسف محمد رحمت اللہ علیہ، اللہ جانے میں کیا پڑھتا اور کہاں تک پڑھتا، کیونکہ آج یوسف محمد صاحب کو ہم نے اس سال ثواب کرنا ہے، تو میں 4 مصرے آپ کی سماعتوں کے حوالے کرتا ہوں۔ اس سے پہلے کہ کوئی جملہ ہدیہ کرو، آپ دیکھ رہے ہیں پوری وجاہت کے ساتھ مسند صدارت پر صدر نشین شخصیت پیرے پیرا میرے میرا ماہ گیلا شاہ جیلا، بول سکتے ہو مہربانی کرو۔ یقیناً میرے سامنے وہ آباد تشریف فرما ہے کہ جن کی ذہنوں کی آبیاری کو 25 سال ہوئے الحمدللہ رب العالمین، اور یہاں جو اصحاب فہم ارباب ذوق وارثان مسجد و محراب علماء حق اہل سنت قراء و ناچھانات، یہ ہر شعبہ زندگی سے تعلق رکھنے والا نمائندہ شخص میری نگاہ کا مرکز ہے، شاید کسی فرد واحد کا نام لوں تو خوشامد کے زمرے میں آ جائے، بس اتنا کہوں گا یہ بزم میں ہے جامع جم نہیں ہے، یہاں کوئی کسی سے کم نہیں۔ کہہ رہا ہوں پیرے پیرا میرے میرا ماہ جیلا شاہ جیلا، پیرانے پیر غوث العظم دستگیر روشن زمین اشیخ القبیر اشیخ الاکبر شیخ شیوخ السماوات والارض شیخ الانس مسجد علی صاحب قبلہ آپ سے دعا چاہیے، شیخ المشارق والمغارب غوث سمدانی شہباز الہ مکانی قندیل نورانی محبوب سبحانی شاہ جیلانی شیر جزلانی شمع ایلانی حضرت شیخ سیدنا ابو محمد عبد القادر جیلانی الحسنی والحسینی ان لمحات میں نعرہ لگانے والے آپ کی شہر ذرا کہیے سبحان اللہ، جس پہ جمع ہیں شہزادہ غوث الورا حضور کی